تو साबिया 2026 में बानी पीटीआई को बाहर आता हुआ देख रही हैं आप? हाय अल्लाह, ये सवाल काश कि 2026 में दम खुद ही तोड़ जाए। अच्छा, पहला सवाल वो जो है ना, एक अव्वल व आखिर वाली कहानी बन चुकी है। इकरा जी देखें, थोड़ा गुज़श्ता से पैवस्ता वाली कहानी है कि मतलब 2025 में जब एक प्रेडिक्शन सितारों की अकॉर्डिंगली दी, आपको मेरे तरीके कार के पता है कि मैं टाइम फ्रेम देती हूँ। उस टाइम फ्रेम में अल्लाह की कुन हो जाए या अल्लाह की तरफ से आजमाइश आ जाए, ये गैब का इल्म है। तो उस वक्त मैंने कहा था कि फरवरी की कोई डेट थी, मैंने कहा था यहाँ तक सितारा रिलैक्स कर रहा है, 25 मई तक भी जो लीडरान हैं कोशिश करें कि फ्लेक्सिबिलिटी दिखाएं। या मुझे तो लगता था लीडरान खुद ही नहीं इंटरेस्टेड के खान साहब की रिहाई हो। तो 25 मई की मैंने बात 2025 को मैंने कहा था कि मुश्किलात खान साहब के गिर्द घेरा तंग होने लग जाएगा, मुश्किलात बढ़ेंगी। अभी भी ज़िंदगी मौका दे रही है और ये मौका उनके पास 2026 के 31 जनवरी तक मौजूद है। इकरा जी, अगर अब भी कुछ नहीं होता तो फिर मुझे तो सितारों के हिसाब से आने वाले वक्त में फिर थोड़ा एक टफ और रफ पैच नज़र आता है उनके लिए, स्पेशली जब 16 फरवरी भी अगर गुजर गई 2026 की तो फिर थोड़ा टफ और रफ पैच नजर आता है। बिल्कुल ठीक। अब आते हैं बिलावल की तरफ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की आप क्या उनको देख रही हैं सियासी रूल में? बिकॉज बड़ी ख्वाहिश है पीपल्स पार्टी की कि अब वो वजीर आज़म के तौर पे सामने आए, उनके सितारे क्या कहते हैं? देखिए, मुझे सच्ची बात है कि अगर ये इम्कान मौजूद था ना तो वो टाइम मेरे हिसाब से तो आगे निकल गया। अगर ये इम्कान मौजूद था उस टाइम से हम आगे निकल आए हैं। और क्योंकि मैं तो सितारों में अगर टाइम फ्रेम मेरा निकल जाए फिर मैं कहती हूँ अल्लाह पाक कोई मोजज़ा करें तो ऐसा हो। मतलब मैं सितारे की ज़ुबान नहीं बता सकती क्योंकि उसका इम्कान मौजूद था। जो है इस साल 2025 के 10 जून तक इसका इम्कान था, लेकिन उससे हम आगे निकल आए हैं। और जो शहबाज शरीफ साहब हैं, मैं कहती थी कि अगर अक्टूबर का महीना 2025 का सरवाइव करा लेते हैं तो फिर वो सेफ जोन में चले जाते हैं। तो मुझे तो यही लगता है कि अभी फ़िलहाल आप इतनी मेजर तब्दीली मुझे सच्ची बात है सितारों में नज़र नहीं आ रही है। इकरा जी, चलिए वज़ीर आज़म ना सही, लेकिन निजी ज़िंदगी में कोई मेजर ब्रेक थ्रू हो सकता है? बिकॉज ऑब्वियसली ही इज़ एन एलिजिबल बैचलर। अल्लाह करे हो, क्योंकि देखें वो भी उन्होंने लेट कर दिया। एक तो ये कि उनके बर्थ चार्ट के अंदर उनका मैरिज हाउस खान साहब से कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है। एक से ज़ायद शादियों के इम्कान जो हैं उसमें बन सकते हैं या उसमें आ सकते हैं। तो लेकिन ये कि जो है अब उसका भी मुझे बहुत था कि इस साल उनको अच्छी फैसिलिटेट कर रहे हैं सितारे। अब अल्लाह ही कराए तो कराए। मतलब सच्ची बात है, मेरे पास तारीख में अपने काम में ना एग्जैजरेट करती हूँ, ना मैं झूठ बोलती हूँ, ना मैं झूठा इम्प्रेस करने की कोशिश करती हूँ। तो वो जो एक मुझे उनके लिए खुशी की वेव नज़र आती थी उसमें से वो बाहर है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है अब अगर वो किसी रिलेशनशिप में जाते हैं ना इकरा, तो अब उनकी ब्रेकअप जोन से वो निकल आए। बिल्कुल तो जो ब्रेकअप्स वाला खतरा था उससे बिलावल साहब निकल आए। तो अब जो भी रिश्ता बनेगा वो फिर स्टेबल चलेगा उनका। अच्छा, आप जानती हैं मरीम नवाज साहिबा पंजाब को लीड कर रही हैं, बड़े ज़बरदस्त काम कर रही हैं, सूबा अच्छा चला रही हैं, ख़वातीन के लिए बड़े काम कर रही हैं। उनके सितारे इस तक तो बूम पर हैं, तो क्या विफाक में भी हम उन्हें देख सकते हैं या फिलहाल सूबे की हद तक हम उन्हें देखेंगे? अच्छा इकरा जी, क्योंकि अब उनका सितारा बूम पकड़ता जाएगा। अच्छा, जब उन्होंने अमली सियासत में कदम भी नहीं रखा था, आप क्योंकि सारे प्रोग्राम्स ऑन एयर होते हैं, झूठ नहीं मैं बोल सकती, तो मैं उसमें कहा था कि 2025 वाला साल इनको एलिवेट करेगा पॉलिटिक्स के अंदर। अच्छा, थोड़ा सा अभी 11 नवंबर 2025 से शुरू होके 11 मार्च 2026 तक इनको ज़रा केयरफुल चलना चाहिए, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए। अगर ये दो चीज़ें इस वक्त में ये अपनी कंट्रोल हो जाती हैं या अपने आप को अच्छा लेके चल पड़ती हैं, तो 11 मार्च से शुरू होने वाला टाइम
اس کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا کہ مریم نواز صاحبہ کو انٹرنیشنلی جو ہے وہ پذیرائی اس طرح کی کچھ چیز ان کے پیڈسٹل پہ نظر آتی ہے. اچھا سامع، آپ نے، مجھے یاد ہے یہ پریڈکشن تو بہت اچھی کی تھی کہ پاکستان انٹرنیشنل سطح پر بڑا مضبوط آپ کو نظر آ رہا ہے، اور ہم نے دیکھا بھی کہ آپریشن بنیاد المرصوص کے بعد پاکستان کی اسٹریٹجک پوزیشن، دفاعی پوزیشن بہت اسٹرانگ ہو گئی انٹرنیشنلی لیول پہ. اب پاکستان بطور ریاست اور کتنا ترقی کرتا ہوا آپ اس کو دیکھ رہے ہیں اگلے سال؟ دیکھیں بڑا اچھا سوال کیا آپ نے اقرا، کیونکہ جب میں یہ باتیں کرتی تھی کہ انٹرنیشنلی اس کا ڈنکا بجے گا، اور میں کبھی ان کو ملی ہوں، مجھے ڈیٹا فراہم کیا جاتا ہے، اس پہ میں نے ہوم ورک بنانا ہوتا ہے. تو میں نے کہا تھا کہ یہ جو ہمارے آرمی چیف پہلے بننے کی بھی پریڈکشن کی، پھر میں نے کہا تھا کہ ان کو انٹرنیشنلی بہت پذیرائی ملے گی، پھر میں نے یہ بھی کہا تھا کہ 2026 سے بشرط زندگی ان کی کامیابیوں کا ایک زیادہ سلسلہ شروع ہوگا. تو یہ جو کیونکہ اب آگے جو اقرا جو ہوم ورک ہے زمین کا اور ورلڈ کا، تو اب جو ہے نا جو ورلڈ کی ٹرانسفارمیشن ہونے جا رہی ہے، یہ جو ٹائم شروع ہو جائے گا مڈ فروری سے شروع ہو جائیں گی وہ نشانیاں کہ جنگوں کی طرف دنیا جانی شروع ہو جائے گی. یہ کہتے ہوئے اچھا نہیں لگتا کہ یہ خطہ سیف ہے، اور یہ خطہ باقی اپنے اسلامک ملکوں کی جو ہے حفاظت میں آگے آگے ہو جائے گا. تو جو ہے یہ جہاں تک ہماری فورسز سٹرونگ ہوتی جائیں گی، اور آپ یہ کہتی ہیں کہ اسٹیٹ کے طور پہ، یہ تو میں ہمیشہ سے ایک میرا ملک ہے اور یہ ملک ہمارا جینا مرنا ہے. میں کہتی تھی کہ اس ملک میں آپ سوچ نہیں سکتے کہ وہ ایک جگہ آئے گی کہ آپ کو اپنے ملک میں واپس آنے کی جگہ نہیں ملے گی، کہ یہ ملک الحمدللہ اب یہاں سے وہ سفر شروع ہوگا اس کی ترقیوں کا، جہاں پہ بیرونی انویسٹرز، انویسٹمنٹس، روزگار کے مواقع یہ آنے شروع ہو جائیں گے، کیونکہ یہ خطہ امپورٹنٹ ہو جائے گا سپر پاورز کے لیے. اچھا اقرا جی، کیونکہ اب ان کا ستارہ بوم پکڑتا جائے گا. جب انہوں نے عملی سیاست میں قدم بھی نہیں رکھا تھا، آپ کیونکہ سارے پروگرامز آن ایئر ہوتے ہیں، جھوٹ نہیں میں بول سکتی، تو میں اس میں کہا تھا کہ 2025 والا سال ان کو ایلیویٹ کرے گا پولیٹکس کے اندر. اچھا تھوڑا سا ابھی 11 نومبر 2025 سے شروع ہو کے 11 مارچ 2026 تک ان کو ذرا کیئرفل چلنا چاہیے، اوور کانفیڈنٹ نہیں ہونا چاہیے. اگر یہ دو چیزیں اس وقت میں یہ اپنی کنٹرول ہو جاتی ہیں یا اپنے آپ کو اچھا لے کے چل پڑتی ہیں، تو 11 مارچ سے شروع ہونے والا ٹائم اس کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا کہ مریم نواز صاحبہ کو انٹرنیشنلی جو ہے وہ پذیرائی اس طرح کی کچھ چیز ان کے پیڈسٹل پہ نظر آتی ہے. اچھا سامع، آپ نے، مجھے یاد ہے یہ پریڈکشن تو بہت اچھی کی تھی کہ پاکستان انٹرنیشنل سطح پر بڑا مضبوط آپ کو نظر آ رہا ہے، اور ہم نے دیکھا بھی کہ آپریشن بنیاد المرصوص کے بعد پاکستان کی اسٹریٹجک پوزیشن، دفاعی پوزیشن بہت اسٹرانگ ہو گئی انٹرنیشنلی لیول پہ. اب پاکستان بطور ریاست اور کتنا ترقی کرتا ہوا آپ اس کو دیکھ رہے ہیں اگلے سال؟ دیکھیں بڑا اچھا سوال کیا آپ نے اقرا، کیونکہ جب میں یہ باتیں کرتی تھی کہ انٹرنیشنلی اس کا ڈنکا بجے گا، اور میں کبھی ان کو ملی ہوں، مجھے ڈیٹا فراہم کیا جاتا ہے، اس پہ میں نے ہوم ورک بنانا ہوتا ہے. تو میں نے کہا تھا کہ یہ جو ہمارے آرمی چیف پہلے بننے کی بھی پریڈکشن کی، پھر میں نے کہا تھا کہ ان کو انٹرنیشنلی بہت پذیرائی ملے گی، پھر میں نے یہ بھی کہا تھا کہ 2026 سے بشرط زندگی ان کی کامیابیوں کا ایک زیادہ سلسلہ شروع ہوگا. تو یہ جو کیونکہ اب آگے جو اقرا جو ہوم ورک ہے زمین کا اور ورلڈ کا، تو اب جو ہے نا جو ورلڈ کی ٹرانسفارمیشن ہونے جا رہی ہے، یہ جو ٹائم شروع ہو جائے گا مڈ فروری سے شروع ہو جائیں گی وہ نشانیاں کہ جنگوں کی طرف دنیا جانی شروع ہو جائے گی. یہ کہتے ہوئے اچھا نہیں لگتا کہ یہ خطہ سیف ہے، اور یہ خطہ باقی اپنے اسلامک ملکوں کی جو ہے حفاظت میں آگے آگے ہو جائے گا. تو جو ہے یہ جہاں تک ہماری فورسز سٹرونگ ہوتی جائیں گی،
اور آپ یہ کہتی ہیں کہ اسٹیٹ کے طور پہ یہ تو میں ہمیشہ سے ایک میرا ملک ہے اور یہ ملک ہمارا جینا مرنا ہے. میں کہتی تھی کہ اس ملک میں آپ سوچ نہیں سکتے کہ وہ ایک جگہ آئے گی کہ آپ کو اپنے ملک میں واپس آنے کی جگہ نہیں ملے گی, کہ یہ ملک الحمدللہ اب یہاں سے وہ سفر شروع ہوگا اس کی ترقیوں کا, جہاں پہ بیرونی انویسٹرز, انویسٹمنٹس, روزگار کے مواقع یہ آنے شروع ہو جائیں گے, کیونکہ یہ خطہ امپورٹنٹ ہو جائے گا سپر پاورز کے لیے.